الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون صدق اللہ العظیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنیہ او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام وقال صلی اللہ علیہ وسلم اتق اللہ حیثما کنت واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها وخالق الناس بخلق حسن او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اس وقت کسی لمبی بات کا تو معمول نہیں ہے، لیکن پھر بھی 10-20 منٹ آدھا گھنٹہ بات ہو جائے گی. چند ضروری باتیں جو ذہن میں آ رہی ہیں وہ عرض کرنی ہیں. رات ہم نے جو دوسری مجلس میں بات شروع کی تھی، وہی اصل میں تکمیل کرنی ہے اس مضمون کی. بات اصل میں یہ ہو رہی تھی کہ انسان دوسرے انسان کے برتاؤ کو دیکھتا ہے، اسی لیے شریعت میں معاشرتی معاملات کی بہت زیادہ اہمیت ہے. آپ دوسرے انسان کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتے ہیں، تو اب اسی بات کو ہم دو انداز سے پیش کریں گے. آپ سے گزارش کریں گے کہ آپ اور ہم سب اپنی زندگی میں عملی طور پر اس کو لائیں. چونکہ اللہ کا ذکر کرنے کا معمول ہے اور اپنی اصلاح کی فکر ہے، تو جیسے رات کہا کہ جو لوگ ذکر کرنے والے ہیں، جو لوگ تصوف سے تعلق رکھنے والے ہیں، ان کی زندگی عام انسانوں کی زندگی سے مختلف نظر آنی چاہیے. تو ایک مضمون تو رات والا جو ہے اسی کو دوبارہ اس لیے بھی کہتے ہیں کہ کچھ لوگ رات کی مجلس میں دوسری میں نہیں تھے جو اب آ گئے ہیں. اس کا خلاصہ یہ تھا کہ آپ اللہ کے بندوں کے ساتھ جیسا برتاؤ کریں گے، بندے آپ کے بارے میں ویسی ہی رائے رکھیں گے. آپ کو اچھا کہیں گے جب آپ ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، اور اگر آپ ان کے ساتھ برا برتاؤ کرتے ہیں تو چاہے آپ اپنے گھر میں کتنے ہی بڑے حضرت ہوں، آپ کو وہ اچھا نہیں کہیں گے. انسان کا یہی مزاج ہے. اور جب ایک انسان کو دوسرے انسان سے تکلیف پہنچتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی ناراض ہوتے ہیں تکلیف پہنچانے والے سے. اس لیے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے زندگی گزارنے کے سلسلے میں کہ اپنے سے کسی کو تکلیف نہ پہنچنے دیں. زندگی جو ہے بالکل اس طرح جینے کی چیز ہے جیسے آدمی گاڑی چلاتا ہے، ڈرائیونگ کرتا ہے. جب آدمی ڈرائیونگ کرتا ہے تو بتائیے ڈرائیونگ میں ایک بھی غلطی معاف ہوتی ہے؟ وہی ہو جاتا ہے کام. ایک بھی غلطی معاف نہیں ہے، ٹھیک ہی چلنا پڑے گا، مسلسل ٹھیک چلنا پڑے گا. تو ایسے ہی زندگی کا معاملہ ہے کہ جہاں گڑبڑ ہوگی وہیں نقصان اپنے آپ اٹھانا پڑے گا. ہم لوگوں کا ایک وہ ہے، وہم کہہ لیں یا ذہنوں میں ایک بات ہے کہ ہمیں تو کہا جا رہا ہے کہ ہم اچھے ہو جائیں، سب کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، تکلیف نہ پہنچائیں، لیکن جب دوسرے لوگ ہمیں تکلیف پہنچائیں تو ہم کیا کریں؟ اس کے جواب میں ایک سوال ہے
کہ اگر دوسرے لوگ بھی آپ کے ساتھ اچھا ہی معاملہ کریں تو پھر آپ کے لیے کیا موقع ہے کوئی غلط معاملہ کرنے کا؟ پھر تو خامخواہ کریں گے آپ اچھا معاملہ. ارے بھائی سمجھایا تو اسی لیے جا رہا ہے کہ اگر خدا نخواستہ اگلا آدمی آپ کے ساتھ اچھا برتاؤ نہ بھی کرے تو بھی آپ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں. اعلیٰ کردار یہ ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اخلاق کا معیار بتایا ہے انسان کو وہ یہ ہے کہ سل من قطع کا, جو تم سے رشتہ توڑے اس سے تم جوڑو. ہم لوگوں کا حال یہ ہے کہ اگر ہمارا رشتہ دار ہم سے 10 قدم دور جا رہا ہے تو ہم اس سے 100 قدم دور جاتے ہیں کہ اچھا کیا سمجھ رکھا اس نے, کوئی میں محتاج ہوں اس کا, یعنی صرف ملنے کا مسئلہ خالی, وہ نہیں ملتا تو میں کیوں ملوں؟ بتاؤ ایسے ہے ہی نہیں ہم لوگوں کا سب کا عام معمول. غلط بات ہے. حضور تو یہ کہتے ہیں کہ تم سے جو کوئی رشتہ جوڑے توڑے اس سے تم جوڑو. جو جوڑتا ہے اس سے تو خود ہی جوڑو گے. ہدایت تو وہاں دی جا رہی ہے جہاں پر آدمی خود وہ اگلا آدمی توڑ رہا ہے, تو ہمیں کہا جا رہا ہے کہ تم جوڑو رشتے کو جوڑو. وَاعْفُ عَمَّنْ ظَلَمَكَ, اور جو تم سے تم پر ظلم کرے اس کو معاف کرو. اور اس سے آگے وَأَحْسِنْ إِلَى مَنْ أَسَاءَ إِلَيْكَ, جو تمہارے ساتھ برا سلوک کرے اس کے ساتھ تم اچھا سلوک کرو. اس حدیث پر غور جتنا کریں گے آپ سمجھ میں آئے گا کہ اگر اس پہ عمل ہو گیا تو زندگی اتنی شاندار گزرے گی جس کا کوئی ٹھکانہ نہیں. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, اپنے موڈ کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں. مرضی نہیں کہا میں نے, موڈ کہا ہے. یعنی جو ہمارا ذہن ہے, جو ہماری سوچ ہے, مثلا ہمارے دماغ میں اپنے بارے میں ایک بڑائی کی بات ہوتی ہے. اکثر لوگوں کے دماغ میں یہ بیٹھا ہوا ہے, میں میری ایک حیثیت, میں کچھ ہوں بس. وہ اس کچھ میں پڑا ہوا ہے, اب دوسرے آدمی کو وہ حیثیت دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یا مثلا بعض لوگوں کے مزاج میں غصہ ہوتا ہے, اب سب کو ایک ڈنڈے سے ہانک رہے ہیں, غصہ ہی کر رہے ہیں, ہر بات میں غصہ کر رہے ہیں. کیا بات ہوئی ہے؟ سوچیں ذرا, دوسرے انسان بھی تو آپ ہی کی طرح انسان ہیں. جو بات آپ کو دوسروں کی بری لگ رہی ہے تو دوسروں کو آپ کی بھی تو بری لگے گی نا, یہ نہیں سوچتے؟ اور یہ تو انتہائی نیچے کی بات ہو گئی. حضور تو یہ فرما رہے ہیں کہ کوئی تم سے رشتہ توڑے تو تم جوڑو, اور جو کوئی ظلم کرے اس کو معاف کرو. ایسے عمل ہونا چاہیے. حضرت شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے آپ بیتی میں اپنے قصے لکھے ہیں, تو اس میں اس طرح کی بات لکھی ہے کہ میرے بہت سے رشتہ دار تھے کاندھلے میں جو بعض باتوں پر ناراض ہو گئے, لیکن میرا یہ معمول تھا کہ میں جب کاندھلے جاتا تھا تو سب سے ملتا تھا. اب ان سے بھی ملتا تھا جو ناراض تھے, تو جو اپنے خاص لوگ تھے وہ یہ کہتے تھے کہ لو وہ تو ناراض ہے, وہ تو مخالفت کرتا ہے, اور یہ اس کے یہاں ملنے جاتے ہیں, کتنی غلط بات ہے, یعنی اپنے آپ کو ذلیل کرتے ہیں. تو حضرت نے فرمایا کہ نہیں, میری کوئی ذلت اس میں نہیں ہوتی, میری تو عزت ہے اس میں. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ہدایت پر عمل کرنے میں عزت ہے. اچھا سوال یہ ہے کہ جس رشتہ دار کے ساتھ آپ ایسا برتاؤ کریں گے کہ وہ توڑتا تھا آپ جوڑنے لگیں گے, تو بتاؤ بعد میں آپ کی وہ عزت کرے گا یا نہیں کرے گا؟ وہ مجبور ہو جائے گا, دشمن دوست بن جاتا ہے. مگر ہم سب کو ہمارا معمول یہ کہ ہم دوسروں کو کاٹتے چلے جاتے ہیں, دوری پیدا کر لیتے ہیں, یہ غلط ہے. ایسے ہی جو ظلم کرے اس کو معاف کر دو, یہ تو بہت اونچا, بہت شاندار بات ہے, بہت اونچا عمل ہے. ہمارے اکابر میں حضرت شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے اور تمام اکابر کے واقعات ہیں, لیکن حضرت کے اس سلسلے میں زیادہ واضح ہیں. ان کی مخالفت ہوتی تھی اس زمانے میں, کچھ لوگ دشمنی کی حد تک مخالفت کرتے تھے. ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں کہ صاحب ان کے اوپر حملہ ہوا, ان کی پگڑی اتار کے پیروں میں روند دی گئی, ٹوپی پیروں میں روند دی گئی توہین کے لیے, لیکن ان کو دیکھا گیا کہ وہ تہجد کے وقت میں ان لوگوں کے لیے دعائیں کرتے تھے جنہوں نے ان کے اوپر ظلم کیا تھا. خالی معاف ہی نہیں کر دیا, دعائیں کرتے تھے. اور اللہ تعالیٰ کے یہاں ان کی مقبولیت کا یہ عالم تھا کہ جو لوگ گستاخی کرتے تھے بعض مرتبہ فوری پکڑ ان کے اوپر آ جاتی تھی, اللہ کی طرف سے فوری پکڑ آئی. کئی واقعات ایسے ہیں کہ فوری طور پہ حادثے کا شکار ہو گئے ایسے لوگ. لیکن حضرت کا اپنا معمول یہ تھا
کہ وہ دعائیں کرتے تھے ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے ان کے اوپر ظلم کیا تھا. اور یہ اب احسن الا من اساء الیک, تمہارے ساتھ اگر کوئی برا برتاؤ کرے تم اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو. آپ بار بار میں یہ کہتا ہوں کہ اس پر غور کریں کہ اگر اگلا آدمی آپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے تو پھر تو عدلے کا بدلہ آپ کو کرنا ہی پڑے گا. اس میں آپ نے کیا کمال کیا؟ یہ تو سب کرتے ہیں. کمال تو یہ ہے کہ اگلا آدمی اچھا برتاؤ نہیں کر رہا ہے, آپ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں. تو معاشرت کا یہ اصول کہ جو توڑے اس سے جوڑو, جو ظلم کرے اس کو معاف کرو, اور جو تمہارے ساتھ برائی کرے اس کے ساتھ اچھائی کرو, یہ ایک مزاج ہم لوگوں کا بن جانا چاہیے. ہماری طبیعتوں میں, ہمارے مزاجوں میں یہ چیز داخل ہو جانی چاہیے. اور ذکر کرنے کی برکت سے یہ چیز آتی ہے. ذکر جو ہے وہ بہت ساری بیماریوں کا علاج ہے اور بہت ساری خوبیاں پیدا کرنے کا ذریعہ ہوتا ہے. وہ آئے گی انشاءاللہ اگر ہم اس کے لیے محنت کریں گے, اپنے اندر یہ بات پیدا کرنے کی کوشش کریں. اسی کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ غصے پر قابو پائیے. سب لوگ تو ایک جیسے نہیں ہوتے غصے میں, لیکن کچھ لوگوں کو غصہ زیادہ آتا ہے اور ایسا لگتا ہے جیسے ساری دنیا احمق ہے خود ان کے علاوہ. وہ یہ سمجھتے ہیں سب غلط کر رہے ہیں غصے میں. غصے میں جو ہے وہ دوسروں کو, سب کو غلط سمجھتے ہیں, بڑوں کو, چھوٹوں کو, رشتہ داروں کو, گھر والوں کو, پڑوسیوں کو, ہر ایک پہ غصہ کرتے پھرتے ہیں. ابھی کیا مطلب ہے اس کا؟ اگر تم اللہ کے بندوں پر غصہ کرو گے اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے تم پر غصہ کیا تو کیا کر لو گے؟ غصے پہ قابو پاؤ. ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ مجھے کوئی نصیحت کر دیجئے اور مختصر سی نصیحت کیجئے. عزنی و اوجز, مجھے نصیحت کیجئے اور مختصر کیجئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے مختصر کلام کرنے کا بھی الگ ملکہ عطا فرمایا تھا. آپ نے ایک جملہ فرمایا, لا تغضب, غصہ مت کیا کرو. بس یہی علاج بتا دیا, غصہ مت کرو. غصہ آئے گا لیکن اس کو پی لینا ہے, اس کے تقاضے پہ عمل نہیں کرنا ہے. آپ ایمانداری سے سوچ لیں کہ جب بھی آپ نے غصے کے تقاضے پہ عمل کیا ہوگا بعد میں پچھتائے یا نہیں. سوچ لیں بس, ہمیشہ پچھتائے ہوں گے. تو ایسا کیا پاگل پن ہے, ایسی کیا کمزوری ہے کہ غصے پہ قابو ہی نہیں ہوتا؟ پھر مرد کیسے ہیں؟ یہ تو کمزوری کی بات ہے. حضور نے فرمایا کہ طاقتور وہ آدمی ہے جو غصے کے وقت اپنے اوپر قابو پا لیتا ہے. طاقتور پہلوان وہ نہیں ہے جو کشتی میں دوسرے کو پچھاڑ دیتا ہے. پہلوان اور طاقتور وہ آدمی ہے جو غصے کے وقت اپنے اوپر قابو پا لیتا ہے. تو روزانہ واسطہ پڑتا ہے اس چیز سے, خاص طور سے گھر والوں کے ساتھ. بیوی بچوں پر غصہ آتا ہے اور وہاں پر غصہ کرنے کو شوہر نامدار اپنا فرض منصبی سمجھتے ہیں. حق نہیں کہہ رہا ہوں میں, اس سے بھی آگے کی بات کہہ رہا ہوں. حق سمجھتے ہیں, فرض سمجھتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میرا غصہ کرنا ان کی تربیت کے لیے ضروری ہے. اور تیری تربیت کون کرے گا؟ کوئی بات ہے بلائی؟ غصے سے کبھی تربیت نہیں ہوتی, یاد رکھیں. تربیت جب بھی ہوگی نرمی سے ہوگی. سوچ لیں, غصے میں آپ کہتے ہیں تو اگلے آدمی مانتا ہے یا الٹا مخالفت اس کے ذہن میں آتی ہے؟ مخالفت آتی ہے. مانے گا اسی وقت جب آپ نرمی سے کہیں گے. غصہ کرنے کا مطلب, غصہ جو ہے نا, اصل میں اس پر غور کیجئے گا, بہت باریک بات ہے. غصہ بڑائی سے پیدا ہوتا ہے. جہاں آپ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں وہیں غصہ آتا ہے, اور جہاں بڑا نہیں سمجھتے غصہ بھی نہیں آتا. بہت آسان ہے مثال. آپ اپنے کسی افسر کا انتظار کر رہے ہیں اور وہ حضرت آنے میں آدھا گھنٹہ لیٹ ہو گئے, کیا کرتے ہیں آپ؟ غصہ کرتے ہیں؟ جب بھی آئیں گے تو ویلکم ہی کہیں گے, ان کو خوش آمد ہی کریں گے, ان کی ہنس کے ہی استقبال کریں گے. اور وہیں آپ کا کوئی چھوٹا ہے, اس کو آپ نے ٹائم دیا تھا کہ اتنے بجے آنا ہے, وہ آدھے گھنٹے نہیں 5 منٹ لیٹ ہو گیا, بتائیے غصہ آتا ہے یا نہیں؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں وہاں غصہ آتا ہے. تو غصہ بڑائی سے پیدا ہوتا ہے.
اس لیے غصہ چھوڑنا بہت ضروری ہے، چونکہ ڈبل گناہ ہو جائے. تیسرا گناہ وہ ہوتا ہے کہ غصے کی حالت میں آدمی حد سے آگے بڑھ جاتا ہے، ایسی بات کہہ دیتا ہے جو کہنی نہیں چاہیے، یا ایسا عمل کر لیتا ہے جو کرنا نہیں چاہیے. چنانچہ ہمارے بڑوں نے لکھا ہے کہ غصے کی حالت میں بیوی بچوں سے کوئی معاملہ نہیں کرنا چاہیے. اور ہمارا کیا حال ہے؟ ہم تو بھڑاس نکالنے کے لیے کرتے ہیں. جیسے مثلاً بچوں کی تربیت کا مسئلہ ہے، تو بعض آدمی بچوں کی پٹائی کرتے ہیں بہت زیادہ. کب کرتے ہیں؟ غصے میں کرتے ہیں یا نارمل حالت میں؟ غصے میں کرتے ہیں. کیوں؟ غصے میں کرنے سے کیا ہوگا؟ آپ تو ٹھنڈے ہو جائیں گے، وہ گرم ہو جائے گا. کیا خیال ہے؟ کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تربیت نہیں ہوگی، ہرگز نہیں ہوگی. کر لیجئے آپ خاصا بھی، کوئی نہیں فائدہ ہوگا. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے دوسرے اکابر نے لکھا ہے کہ اگر بچے کی پٹائی کرنی ہو تو غصے کی حالت میں کبھی نہ کرو. کیا خیال ہے؟ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ غصے کے بغیر کوئی بھی نہیں کرتا پٹائی. اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہم لوگوں کو تربیت کرنا ہی نہیں آتا. ہم بھڑاس نکالنا جانتے ہیں، تربیت کرنا نہیں جانتے. بچہ غلطی کر رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں، مگر اس وقت ہمیں غصہ نہیں آ رہا ہے، تو چاہے جو کرتا رہے مزے میں، کوئی فکر نہیں. ہاں، غصہ اگر آ گیا تو پھر ذرا سی غلطی پر ہم پوری پٹائی کر دیں گے، پھر اگلے پچھلے ساری کسر نکال دیں گے. اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک لطیفہ یاد آیا، ایک صاحب نے کسی کے تھپڑ مار دیا زور سے. تھپڑ کھانے والے نے کہا کہ تم نے مذاق میں مارا یا غصے میں مارا؟ کہنے کہ غصے میں مارا. کہ اچھا کیا، مجھے مذاق پسند بھی نہیں ہے. غصے میں مارا تو ٹھیک مارا. تو ہم سب کا قصہ ایسی ہے کہ شاید ہمیں مذاق پسند نہیں ہے، سب کو غصہ ہی پسند ہے، غصے میں مارتے ہیں. غلط ہے، بالکل غلط ہے. وہ غلط وقت ہے بچے کو مارنے کا، بچے کی تربیت کا. بچہ اگر سرکشی کرتا ہے تو ایسے وقت میں پٹائی کیجئے اس کی اگر ضروری ہے، جب آپ کو بالکل غصہ نہ آ رہا ہو. تو پٹائی کیسے ہوگی؟ وہی صحیح پٹائی ہوگی جو عقل کے ساتھ ہوگی. جتنی ضرورت ہوگی اتنی ہوگی، اور یقین کریں، تجربہ کر کے دیکھ لیں، اس کا فائدہ ہوگا. اسی طرح بیوی کے ساتھ غصہ آ رہا ہے تو اس وقت بات مت کیجئے. یہ جو روزانہ کے جھگڑے ہیں گھروں میں، ہر گھر میں تقریباً، اللہ ماشاءاللہ کچھ گھر بچے ہوئے ہیں، روزانہ کے جھگڑے ہیں. ایمانداری سے سوچ کے بتائیے کیا ہے یہ آخر؟ غصہ ہی تو ہے. غصہ کیوں ہوتا ہے؟ مزاج کے خلاف بات ہوتی ہے. آپ کے مزاج کے خلاف بات ہوتی ہے تو بیوی پر آپ کو غصہ آتا ہے، آپ کی طرف سے بیوی کے مزاج کے خلاف بات ہوتی ہے تو اس کو غصہ آتا ہے. غصے میں دونوں ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، یعنی اپنے غصے کا اظہار کرتے ہیں. اب ظاہر ہے جب دو پہلوان میدان میں اترے ہیں تو جنگ تو ہوگی، ادھر بھی غصہ ہے، ادھر بھی غصہ ہے، معاملہ بگڑ جاتا ہے، روزانہ لڑائیاں ہوتی ہیں. ایسا لگتا ہے بعض گھروں کے حالات کو دیکھ کر، بعض لوگوں کے حالات کو دیکھ کر، جیسے شوہر اور بیوی اپنے آپ کو دو لشکروں کا کمانڈر سمجھتے ہیں، الگ الگ میدان جنگ میں رہ رہے ہیں. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تو یہ بتایا کہ اللہ نے بیوی دی ہے لتسکنوا الیہا، سکون حاصل کرنے کے لیے. تو دونوں کا رشتہ ایسا ہے کہ دونوں کو ایک دوسرے سے سکون ملنا چاہیے، اور اس کا واحد طریقہ یہ ہے کہ غصے کے وقت میں طے کر لیں، یہ باقاعدہ معاہدہ کر لیں. جن لوگوں کی شادی نہیں ہوئی ہے، جوان لوگ ہیں، ان کو میں خاص طور سے مشورہ دے رہا ہوں کہ پہلی ملاقات میں عہد کر لیں، باقاعدہ یہ طے کر لیں کہ بھائی دو باتیں یاد رکھیے، وہ بہت کام آئیں گی ساری عمر. ایک تو یہ طے کر لینا کہ غصے میں ہم ایک دوسرے سے بات نہیں کریں گے. اگر تمہیں غصہ آئے گا تو میں خاموش ہو جاؤں گا، مجھے غصہ آئے گا تو تمہیں خاموش رہنا ہے. عام طور سے ایک کو آتا ہے غصہ، جواب دوسرا دیتا ہے تو بڑھ جا، اس کا بھی غصہ بڑھ جاتا ہے. تو جی ظاہر ہے ان کے لیے تو پہلے ہے، جو شادی شدہ ہیں ان کو اب آ جانا چاہیے اوقات پہ، اگر اب تک نہیں ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ اگر اب تک غلطی ہو رہی ہے تو اب آ جائیں، نیچے اتر آئیں، واپس آ جائیں، مچان پہ سے نیچے آ جائیں.
خامخواہ یعنی شوہر بن کر یہ سمجھا ہے کہ ڈانٹنے ڈپٹنے کا غصہ کرنے کا ایک حق بن گیا ہمارا، غلط بات ہے. آپ بھی انسان ہیں، وہ بھی انسان ہیں، بحیثیت انسان کے دونوں کے حق برابر ہیں. جن معاملات میں عقل کی ضرورت ہے وہاں آپ نمبر ایک پر ہیں، وہ نمبر دو پر ہے بیوی، لیکن غصے کے معاملات میں تو آپ نمبر دو پہ ہیں، وہ نمبر ایک پہ ہے، اس لیے کہ وہ کمزور ہے. ذرا سمجھیے گا اس بات کو. اللہ تعالیٰ نے شوہر کو ذمہ دار بنایا، الرجال قوامون علی النساء، تو کہیں کے لیے ذمہ دار؟ وہ معاملات کو حل کرنے کے لیے. تو عقل کے معاملات میں آپ اوپر ہیں، اور آپ کیا کرتے ہیں؟ بے عقلی کے معاملات میں اوپر ہونا چاہتے ہیں. یہی ہو رہا ہے جی، بے عقلی کے معاملے میں یعنی غصے کے معاملے میں، تو ظاہر ہے تو غلط ہوگا، نتیجہ غلط نکلے گا. تو ایک تو یہ معاہدہ کرنا ہے کہ بھائی غصہ مجھے آئے گا تو تمہیں نہیں بولنا، تمہیں آئے تو مجھے نہیں بولنا. اور ایک معاہدہ اور کر لیجو، ساری عمر کام آئے گا، کہ اگر تمہیں مجھ سے شکایت ہو، بیوی سے بات کرنا، مجھ سے شکایت ہو تو اپنے گھر والوں سے مت کہنا، مجھ سے کہنا. اور مجھے تم سے شکایت ہوگی تو میں اپنے گھر والوں سے نہیں کہوں گا، تم سے کہوں گا. مزے آ جائیں گے، زندگی بہت اچھی گزرے گی. بگاڑ وہاں ہوتا ہے جہاں عورت اپنی ماں سے جا کر کہتی ہے، اور بیٹا شوہر جو ہے اپنی ماں سے کہتا ہے. اور مائیں تو ماشاءاللہ شادی کے دن سے ہتھیار تیز کر کے رکھتی ہیں، جب بھی موقع آتا ہے تو پھر ان کی لڑائی سمدنوں کی آپ دیکھ لیں. اور اس کے بعد ان کو یہ عقل نہیں رہتی کہ بیٹی کا گھر آباد ہوگا یا برباد ہوگا، یا بیٹے کا سکون باقی رہے گا یا غارت ہوگا. بیٹے کی جو ماں ہے وہ بہو کو دبانے کی پوری کوشش کرے گی چاہے بیٹے کو تکلیف ہو جائے، اور بیٹی کی جو ماں ہے وہ اپنی بیٹی کو چڑھانے کی کوشش کرے گی چاہے اس کا گھر برباد ہو جائے. عورتوں نے یہ کر رکھا ہے. یہ جس عہدے کا نام ساس ہے وہ بہت ہی خطرناک عہدہ ہے. تو اس کو قابو میں رکھنے کا یہی ایک راستہ ہے کہ ہر ایک اپنے والے اپنے حصے کی جو ماں ہے اس پہ قابو رکھے. شوہر اپنی ماں سے نہ کہے شکایت بیوی کی، خود کرے بات، تمہارے اندر یہ بات ہے اس کو ٹھیک کرو، بھائی آپس میں معاملہ ٹھیک کرو. اور بیوی اپنی ماں سے جا کر نہ کہے، الحمدللہ، وہ شوہر سے کہے، شکایت کرے. آپ اس کا تجربہ کر کے دیکھیے گا، آگے کی بات کہنی نہیں چاہیے مگر فائدے کے لیے کہہ دوں. اللہ جانے مجھے کسی نے بتائی تھی یہ بات یا اللہ نے دل میں ڈالی تھی، میں نے یہ کام کیا تھا، یہ معاہدہ کیا تھا، بالکل یہی طے کیا تھا کہ بھائی کوئی شکایت ہوگی تو اس کو ادھر ادھر نہیں کہیں گے، تم میرے متعلقین سے یا میں تمہارے متعلقین سے. تو الحمدللہ یہ دعا کے ساتھ ہے کہ ہماری ازدواجی زندگی میں ابھی تک الحمدللہ ایک دن ایسا نہیں آیا جب ایک گھنٹے کے لیے بھی آپس میں ناراضی رہی ہو. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو. مزاج میں اختلاف ہوتا ہے، رائے میں اختلاف ہوتا ہے، غصہ بھی آتا ہے، تیز گفتگو بھی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن اس کا اثر ایک گھنٹے بھی رہا ہو یہ بالکل یاد نہیں ہے الحمدللہ. تو زندگی کو آپ بنا سکتے ہیں خوشگوار. ایسا نہیں کوئی ہم بڑے مثالی انسان ہیں، بلکہ ذرا سا قابو کرنے کی بات ہے بس، اور کچھ بھی نہیں ہے. یہاں میرے بہت سے رشتہ دار بھی بیٹھے ہیں، اس لیے میں اگر جھوٹ بولوں گا تو جھوٹ نہیں چلے گا میرا. قریبی رشتہ دار کئی ایک بیٹھے ہیں، سب کو پتہ ہے گھر کے حالات کا. تو گھر کے معاملات میں اصل میں بات کیا ہے کہ لوگ پریشان ہیں، گھریلو معاملات سے عام طور سے پریشان. کبھی کبھی ہوتا ہے ایسا بھی کہ ایک فریق کا مزاج واقعی خراب ہوتا ہے بہت زیادہ. مثلا بیوی کے مزاج میں کبھی کبھی بہت زیادہ تیزی ہوتی ہے، بڑے مطالبوں کی عادت ہوتی ہے، کچھ اور ہوتا ہے، ضد ہوتی ہے. یا کبھی کبھی شوہر کے مزاج میں زیادہ غصہ ہوتا ہے یا بری عادتیں ہوتی ہیں. تو وہ مسئلہ ایک ہوتا ہے، اس مسئلے کا پھر حل کیا جاتا ہے دوسرے طریقوں سے. لیکن جو عام آدمی ہے اس میں جو بات بڑھتی ہے وہ غصے سے بڑھتی ہے، ورنہ ٹھیک رہتے ہیں. عمومی طور پر جو انسان ہیں ان کی قسمیں یہی ہیں کہ وہ آسانی کے ساتھ نبھا لیتے ہیں. تو اپنے گھروں کی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ایک دوسرے کی بات کو برداشت کرنے کی عادت ڈالیں، اور
جب یہ بات چلی رہی ہے تو میں حضرت کی بات سناؤں. حضرت نے, حضرت کے ہاں تو اس مضمون, اس موضوع پر بہت مواد ہے, بہت کچھ لکھا ہے, بہت کچھ بیان کیا ہے, کتابوں کی کتابیں چھپ گئی ہیں, ان کو پڑھیں اور حضرت کے بیانات کو سنیں اور اپنے گھر میں سنائیں تو گھروں کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. ایک بات یہ بھی ہے کہ بہت سے حضرات یہ کہتے ہیں کہ گھر والوں کو نماز کی عادت نہیں ہے یا فلاں بات نہیں ہے, تو اس کا بہترین علاج یہ ہے کہ آپ اپنے گھر میں حضرت کے بیانات چلائیں, کانوں میں پڑھیں گے, اثر ہوگا, فائدہ ہوگا, یقین ہے فائدہ ہوگا انشاءاللہ. تو حضرت نے ایک جگہ ایک کتاب ہے حضرت کی اور وہ بیانات کا مجموعہ ہے, ان بیانات میں ہم تھے تو اس میں بیان کرتے ہوئے حضرت نے یہ وہ چیزیں بیان کیں الگ الگ دنوں میں پوائنٹ مقرر کر کے کہ جو گھریلو زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے ضروری ہے. تو اس میں ایک نقطہ حضرت نے کہا کہ بنیادی سی ایک بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مرد کا مزاج الگ بنایا ہے, عورت کا مزاج الگ بنایا, یعنی کچھ باتوں میں فرق ہے پیدائشی طور پر. اب اگر دونوں اس کا لحاظ رکھیں, مرد یہ ذہن میں رکھے کہ یہ عورت ہے, مرد نہیں ہے میرے جو سامنے ہے, اس کا الگ مزاج ہے, اور عورت یہ ذہن میں رکھے کہ یہ جو میرا شوہر ہے ظاہر ہے مرد ہے, عورت نہیں ہے, اس کا الگ مزاج ہے. کیسے؟ مثال ایک صرف, اور وہ یہ ہے کہ مردوں اور عورتوں کے مزاج میں یہ فرق ہے کہ مرد جب کسی پریشانی میں ہوتا ہے, اس کے دماغ پر بوجھ ہوتا ہے, تو وہ کم بولتا ہے, سوچتا زیادہ ہے, خاموش رہتا ہے. عورت کا مزاج یہ ہے, فطری طور پر ہے, پیدائشی طور پر ہے, اللہ نے بنایا ہے کہ عورت کے اوپر اگر کوئی پریشانی ہوتی ہے تو وہ زیادہ بولتی ہے, اور یہ کمزوری ہے, کمزور ہے اس لیے, یعنی مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی پریشانی دوسروں سے شیئر کرنا جب تک نہ کرے اس کو اطمینان نہیں ہوتا. اور مرد صاحب چونکہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس عقل ہے, طاقت ہے, تو کوئی پریشانی ہے تو ہم خود اس کا حل تلاش کریں گے, اس لیے وہ خاموش رہتے ہیں. یہ مزاج ہے. اب ہوتا کیا ہے, اس مزاج کی رعایت ایک دوسرے کی نہ کرنے سے لڑائی ہوتی ہے. مرد آیا گھر میں, باہر کوئی پریشانی کی بات سامنے آئی, یا دکان میں کوئی نقصان ہو گیا, کاروبار کا کوئی مسئلہ ہے, کوئی پریشانی ہے, وہ اس بوجھ کو لے کے گھر میں داخل ہوا تو خاموش بیٹھ گیا آ کر, تو اب وہ جو بیٹھی ہیں وہ کہیں گی, اپنے کام بتائیں گی, اور آپ جو ہے خاموش رہیں گے تو وہ کہیں گی بولتے کیوں نہیں. تو اب اس کے جواب میں کیا ہوگا, آپ کچھ مختصر جواب دیں گے تو وہ غصہ کر دیں گی, آپ کو بھی غصہ آ جائے گا, لڑائی ہو جائے گی. اگر اس وقت میں عورت یہ سوچ لے کہ شوہر کے دماغ پر کوئی بوجھ ہے, یہ خاموش رہنا پسند کر رہا ہے, تھوڑی دیر کے لیے چپ ہو جائے, بعد میں خود ہی بولے گا جھک مار کے, کب تک خاموش رہے گا, بولنا ہی پڑے گا. ایسے ہی عورت کا مسئلہ ہے, شوہر کے سامنے عورت آئی کسی بوجھ کو لے کر, اب وہ چاہتی ہے اپنی بات سنانا, چونکہ اس کی فطرت ہے یہ کہ جب تک وہ اپنی پوری بات نہ سنا دے اس کی طبیعت کو سکون نہیں ہوگا, لہٰذا اس نے بولنا شروع کیا. ماشاءاللہ سارے مردوں کا اس پر اتفاق ہے کہ آدھی بات سن کے کہیں گے ارے بھائی بہت لمبی ہو گئی, بس سمجھ گیا بس, چونکہ سمجھدار بہت ہے نا, یہی ہوتا ہے, بتاؤ یہی ہوتا ہے گھروں میں, اس کی پوری بات سننے والے بہت کم لوگ ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے, اسے غصہ آتا, وہ کہتی میری بات ہی نہیں سنتے. تو اب یہ ایک چھوٹی سی بات ہے کہ ایک دوسرے کے مزاج کو سمجھ کر اس کی رعایت, اگر یہ کر لیں گے تو پریشانی کیا ہے. حضرت اپنا قصہ سناتے ہیں کہ ہم شادی کے بعد کچھ عرصے تک تو چلتا رہا ایسے ہی, ایک دن اہلیہ آئیں اور وہ کہنے لگیں, حضرت کو پڑھنے کا شوق ہے, مطالعے کا ہمیشہ سے شوق ہے, بہت زیادہ مطالعہ کرتے ہیں, بہت ساری کتابیں شروع ہی سے ان کے پاس ہیں. تو اب یہ ہوتا تھا کہ اپنی لائبریری میں بیٹھے ہیں مطالعہ کر رہے ہیں, اہلیہ آئیں, کوئی بات کی, ہوں ہاں کی اور بات ختم کر دی. تو ایک دن اہلیہ نے آ کر کہا کہ ایسی عورت کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے جس کی 10,000 سوکنے ہوں, 10,000 کتابیں, وہ جو کتابیں تھیں ان کو سوکن کہا, کہ جس کی 10,000 سوکنے ہوں ایسی عورت کے بارے میں کیا خیال ہے. تو حضرت فرماتے ہیں کہ وہ ہم سمجھ گئے ہمارے لیے یہ ایک جملہ کافی ہو گیا, اب آئندہ ہم نے معمول بنا لیا کہ اگر اہلیہ آئیں تو ہم نے کتاب بند کی اور ان کی طرف متوجہ ہو گئے, جی فرمائیے کیا حکم ہے. اب وہ کیا فرمائیں گی, 2 منٹ, 4 منٹ, 5 منٹ, اس سے زیادہ کوئی تقریر تو کرنے آئی نہیں, وہ اپنی بات کریں گی, کام کی بات بتائیں گی اور چلی جائیں گی, انہیں بہت کام ہے خود.
آپ سے چھٹی ہو جائے گی لیکن وہ خوش ہو جائیں گی. تو حضرت نے کہا کہ ہم نے یہ معمول بنا لیا کہ اب اگر پڑھنے کے دوران اہلیہ آ گئی تو کتاب بند, چند منٹ میں چھٹی ہو جاتی ہے, آرام سے کام ہو جاتا ہے. لیکن ہم لوگ تو بڑے لوگ ہیں نا, ہم جو لوگ ہیں ہم بہت بڑے لوگ ہیں, ہمارے کام میں خلل ہوتا ہے اہلیہ کے آنے سے, لہٰذا ہم ڈانٹتے ہیں, ناراض ہوتے ہیں. یہی سب حماقتیں ہیں جن کی وجہ سے ہم نے اپنے گھروں کے ماحول کو خراب کر رکھا ہے. مزاج بدلیے. حضرت تو یہ کہتے ہیں کہ کیا بات ہوئی, سالک ہیں, ذکر کرتے ہیں اور غصہ بھی کر رہے ہیں, ذکر کرتے ہیں اور تکلیف دہ جملے بول رہے ہیں, گالی دے رہے ہیں, کوئی بات ہے بھلا یہ؟ جو آدمی ذکر کرنے والا ہے اس کی تو زندگی کا انداز ہی بدل جانا چاہیے. تو یہ معاشرتی حقوق سے متعلق کچھ باتیں چل رہی تھیں, انہی کو اس وقت مکمل کیا. لیکن کئی باتیں ایسی ہیں جن کے کہنے کو جی چاہتا ہے. ایک بہت اہم بات ہے, رات بھی میں نے آیت پڑھی تھی اور حدیث پڑھی تھی اور اب بھی پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ نے آیت میں کہا ہے کہ وہ مومن کامیاب ہیں جو نماز خشوع خضوع کے ساتھ پڑھتے ہیں اور جو لغو باتوں سے اعراض کرتے ہیں, یعنی بیکار باتوں سے بچتے ہیں, بیکار باتوں سے بھی, بیکار کاموں سے بھی. حدیث میں یہ ہے کہ آدمی کے اسلام کا حسن, آدمی کے اسلام کی خوبصورتی یہ ہے کہ وہ بے مقصد چیزوں کو چھوڑ دے, بے مقصد کاموں کو بھی, بے مقصد باتوں کو بھی. میں آپ سے سچ کہتا ہوں کہ میرا جی چاہتا ہے اپنے سے تعلق رکھنے والے ہر آدمی سے عہد لوں کہ بھائی یہ عہد کرو کہ بے مقصد کام اور بے مقصد بات سے پکی توبہ. عام طور سے ہم لوگوں کا جو حال ہے وہ یہ ہے کہ بے ضرورت کام ہم خوب کرتے ہیں اور ضرورت کے کام نہیں کرتے ہیں. جو کم ضروری کام ہیں ان کو زیادہ ضروری سمجھتے ہیں, جو زیادہ ضروری کام ہیں ان کو ضروری نہیں سمجھتے. عجیب پلٹ رکھا ہے ہم نے اپنی زندگی کو. ہمارے سے جن کاموں کا تعلق نہیں ہے ان کاموں میں ہم دخل کیوں دیتے ہیں؟ یعنی مثال کے طور پر عام بات ہے, ایک آدمی کوئی چیز لکھ رہا ہے, اب جتنے کھڑے ہیں وہ سب یوں جھانک جھانک کے دیکھیں گے, کیوں دیکھ رہے بھائی, تمہارا اس سے کیا تعلق ہے؟ یہ تو امانت کے بھی خلاف ہے. دو آدمی بات کر رہے ہیں, تیسرے صاحب آ کے اس میں شریک ہو جائیں گے, بھائی آپ سے کس نے مشورہ مانگا, کیوں شریک ہو رہے ہیں آپ اس بات میں؟ آپ کی بے تکلفی ہو اور ضروری بات ہو تو الگ ہے, کہہ دیں کہ میں اس بارے میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. لیکن یہ جو عام مزاج ہے, بیٹھے ہیں کہیں کے لیے بیٹھے ہیں, ٹائم پاس کر رہے ہیں. سبحان اللہ, مسلمان کے پاس اتنا ٹائم بھی ہوتا ہے کہ وہ پاس کرے اس کو؟ لا حول ولا قوت, مسلمان کو تو فرصت ہی نہیں ہونی چاہیے. لیکن اس وقت مسلمانوں کو سب سے زیادہ فرصت ہے. جو عام ماحول ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے پاس سب سے زیادہ فرصت ہے, اس لیے کہ ترقی کا مزاج نہیں ہے, آگے بڑھنے کا مزاج نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب بن گئے, اب کلینک پہ جتنا ٹائم لگ رہا ہے باقی ٹائم پاس ہو رہا ہے. بھائی کیوں پاس ہو رہا ہے؟ آپ ریسرچ کیجئے, آپ مطالعہ کیجئے, آپ آگے بڑھیے, بڑے ڈاکٹر بن جائیے آہستہ آہستہ. یہ ڈاکٹر بیٹھے ہیں اس لیے ڈاکٹر کی مثال آ گئی. مولانا صاحب بن گئے, اب وہ بس کافی ہے, ہم تو بن گئے, فارغ ہو گئے, لہٰذا اب جتنا پڑھانے کے لیے ضرورت ہے کر لیا, باقی وقت گزاری ہو رہی ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ بھائی دن رات پڑھو, مطالعہ کرو. جس کا جو کام ہے اپنا وہ کام بڑھاؤ. ایک آدمی تجارت کرتا ہے, تجارت بڑھائیے, جتنی آرام کی ضرورت ہے اتنا آرام کیجئے, باقی جو وقت ہے وہ سارا کام میں لگائیے. آپ یقین کریں ہم لوگوں کی جو اس زمانے میں جس کو ہم کہتے ہیں نا زوال, کہ ترقی نہیں ہو رہی ہے, تو اصل تو بات یہ ہے کہ دینداری کا ماحول نہیں ہے, دین کے سلسلے میں کمزور ہیں, تو دنیا بھی مسلمان کی دین کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے. لیکن اس کا جو واضح وہ ہے سبب جو سامنے ہے وہ یہ ہے کہ بے ضرورت کاموں میں خوب وقت لگاتے ہیں اور جو مفید کام ہیں ان میں وقت کم لگاتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھ لیں کہ جو لوگ کامیاب نظر آتے ہیں آپ کو کسی بھی لائن میں, وہ علم کی لائن ہو, وہ دین کی لائن ہو, وہ دعوت کی لائن ہو, وہ تجارت کی لائن ہو, کاروبار کی لائن ہو, جو لوگ بھی آپ کو آگے نظر آتے ہیں ان کی زندگی کا جائزہ لے لیں تو وقت ضائع نہیں کرتے ہوں گے. یہی مشترک بات ہوگی ان میں. کوئی آدمی زیادہ قابل بن گیا تو کیسے بنا, پوچھ لے, دیکھ لو اس کی زندگی کو دیکھ لو. کوئی آدمی, اس کی فیکٹری بہت اچھی چل رہی ہے, کیسے چل رہی ہے دیکھ لو جا کر, وہ اپنا وقت کام میں لگاتا ہوگا.
کوئی آدمی بڑا عالم بن گیا، کوئی آدمی بڑا ڈاکٹر بن گیا، سب ملیں گے، فرصت نہیں ہوگی ان کے پاس۔ فرصت ہوتی ہے بیکار لوگوں کے پاس۔ ہم لوگوں کے پاس خوب فرصت ہے باتیں بنانے کے لیے، بے ضرورت باتیں کرنے کے لیے، بے ضرورت کام کرنے کے لیے۔ مجھے تو حیرت ہوتی ہے، بہت سے لوگ جو ہیں وہ جیسے فون کرتے ہیں تو ہمارے پاس بہت سے لوگ تو محبت میں کرتے ہیں فون، لیکن کبھی کبھی مہنگی پڑ جاتی ہے محبت، بہت زیادہ مشغولی میں ہیں، فون آتا ہے ہم نے نہیں اٹھایا، پھر کال آتی ہے نہیں اٹھایا، پھر آ جاتی ہے کال۔ آدمی کو سوچنا چاہیے، ایک دو بار کر کے اندازہ کر لینا چاہیے کہ اس وقت آدمی بات کرنے کی اس میں نہیں ہے، حالت میں نہیں ہے، مشکل ہے اس کے لیے۔ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ ہم فون کاٹتے ہیں پھر آ جاتی ہے کال، کٹنے کا تو پتہ چل جاتا ہے آدمی کو کہ بھائی اگلے آدمی نے فون کاٹا ہے، لیکن وہ پھر کر رہا ہے۔ اس کے بعد جب اٹھایا کیا حکم تھا تو پتہ چلا کچھ بھی نہیں تھا، بس ویسے خیریت کے لیے فون کر رہے تھے۔ یہ خیریت کے لیے فون جو ہے اتنا ضروری تھا کہ کاٹنے کے بعد بھی آپ کر رہے ہیں، لیکن کرتے ہیں لوگ۔ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا، یعنی میں تو انتہائی ناکارا آدمی ہوں، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ اگر میں لوگوں سے بتاؤں بعض مرتبہ اپنی مجبوری وقت کے سلسلے میں کہ بھائی ٹائم کم ہے یا فلاں بات ہے، تو سمجھ میں نہیں آتا ان کی کہ ایسا بھی ہوتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ عام طور پہ ہم لوگ وقت کو خراب کرتے ہیں، لا یعنی کاموں میں اپنا وقت لگاتے ہیں۔ تو اس کا مزاج بنائیے، بالکل اس کو طے کر لیجئے کہ بے ضرورت کام میں وقت نہیں لگائیں گے، نہ بے ضرورت بات کریں گے۔ زبان کا استعمال، اس پر خاص طور سے پہرا لگا دیجئے، کم سے کم بولیے۔ بس خلاصہ یہ ہے، مطلق سمجھ لیجئے کہ بولنے کو گھٹانا ہے، کم کرنا ہے۔ ہم لوگوں نے اپنا کمال سمجھ رکھا ہے بولنے میں۔ بعض آدمی کو ہر وقت بولنے کی عادت ہوتی ہے، باہر سے بولتے آ رہے ہیں، مسجد میں داخل ہوئے بڑبڑ بڑبڑ بڑ چل رہی ہے، ہاتھ آستین چڑھا رہے ہیں وضو کرنے کے لیے، باتیں کرتے چلے جا رہے ہیں، وضو ہو رہی ہے باتیں ہو رہی ہیں، وضو کر کے مسجد میں آ رہے ہیں بول رہے ہیں باتیں کر رہے ہیں، کیا مصیبت آ گئی آخر۔ مسجد میں بھی آ کر چپ نہیں ہو سکتے، مسجد میں بھی آ کے آپ کی زبان نہیں رک سکتی، اللہ کی ناراضی کا بہت بڑا سبب ہے، مگر بولنے کا شوق ہوتا ہے۔ مسجدوں میں آوازیں بلند کرنا انتہائی خراب بات ہے، اسی لیے کہا گیا جمعے کے دن اگر کوئی بول رہا ہے اور آپ اس کو کہیں کہ چپ ہو جاؤ تو آپ نے لغو کام کیا، بھائی وہ تو بول رہا تھا آپ بھی بول پڑے، یہ مطلب ہے۔ وہ بات کر رہا تھا تو آپ نے جو زبان سے کہا اس کو چپ ہو جاؤ تو یہ آپ بھی بولے نا، تو ایک بولنے کا اضافہ کر دیا آپ نے، اس لیے اس کو لغو کام کہا گیا ہے، چپ رہو۔ جیسے عام طور سے کوئی اجتماعی کام ہوتا ہے، جمعے کے دن تو یہ ہوتا ہے کہ صفیں لگانے میں لوگ شور مچا دیتے ہیں، آگے آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ۔ ارے بھائی سب کو نظر آ رہا ہے، وہ خود آ جائیں گے، آپ کیوں مہتمم بن رہے ہیں، آپ کیوں ذمہ دار بن رہے ہیں؟ امام کرے گا، اگر کرے گا تو امام کو بولنے دیجئے، امام صاحب خود صف بنوا لیں گے۔ ہر آدمی اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھنے لگتا ہے۔ مسجد کے معاملات میں تو یہ عجیب ہم لوگوں کی کمزوری ہے کہ جس آدمی کا گھر میں کچھ نہیں اٹھتا وہ مسجد میں آ کے حکومت چلاتا ہے، عجیب عیب ہے یہ ہم لوگوں کا۔ مسجدوں میں آ کر تو ڈرنا چاہیے، ما کان لہم ان یدخلوہا الا خائفین، مسجد میں تو ڈرتے ڈرتے داخل ہونا چاہیے۔ مسجد میں آ کے تو انسان پر ایک ہیبت کی کیفیت آنی چاہیے، مگر وہ جو عادت پڑی ہوئی ہے بولنے کی، بے ضرورت بولنے کی۔ میں کبھی کبھی سفر میں دیکھتا ہوں، خاص طور سے ہوائی جہاز کے اسفار میں، چونکہ جو لوگ آتے ہیں بڑے عام طور پر وہ ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں، خوشحال ہوتے ہیں، بے فکرے سے ہوتے ہیں، تو میں کبھی کبھی لوگوں کو باتیں کرتے دیکھتا ہوں، تو بہت دنوں تک میں یہ سوچتا رہا کہ یہ جو بہت زیادہ آپس میں باتیں کر رہے ہیں ان کی شاید ملاقات بہت دنوں کے بعد ہوئی، لیکن سینکڑوں تجربے اس بات کے ہو گئے کہ بہت دنوں کے بعد نہیں، ایک گھر کے لوگ ہیں، ایک گھر میں رہنے والے لوگ ہیں، اور بولے چلے جا رہے ہیں، بولے چلے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ امیگریشن اس کی لائن میں لگے ہیں تو باتیں کر رہے ہیں، بورڈنگ کی لائن میں، امیگریشن کی لائن میں، ہوائی جہاز میں داخل ہو رہے ہیں، بولے چلے جا رہے ہیں، مسلسل بولتے رہتے ہیں، اور ہیں کہاں کے، ایک ہی گھر کے۔ اللہ جانے بولنے کا کیا لوگوں نے وہ سمجھ رکھا ہے،
زبان کے چلانے میں چونکہ اور تمام اعضاء کے مقابلے میں تھکن کم ہوتی ہے کہ اس لیے سمجھتے ہیں کہ یہ ہر وقت چلانے کے لیے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, بندہ جو کچھ بولتا ہے ایک نگہبان تیار رہتا ہے, جو کچھ بولتے ہیں وہ لکھا جاتا ہے, اس کا ثواب یا گناہ ملنے والا ہے. ہر بول, ہر قول, ہر بات ایک عمل ہے. تو آپ سے تو یہ گزارش ہے, جو تعلق والے ہمارے احباب ہیں سب یہ طے کر لیں کم سے کم بولنا ہے, بس مجبوری کے علاوہ بولنا ہی نہیں. جہاں بولنا آپ کی ذمہ داری ہو, جہاں نہ بولنے سے دوسرے کو تکلیف ہو جائے, نقصان ہو جائے یا اپنا ہو جائے کوئی نقصان, وہاں بولنا ہے, وہ ضرورت ہے. لیکن جہاں بولے بغیر کام چل سکتا ہو بس وہاں نہیں بولنا ہے, خاموشی اختیار کرنی ہے, اس کا ارادہ کر لیں. تو یہ بات اب ہمیں ختم کرنی چاہیے. چند باتیں ہوئیں, معاشرتی معاملات, دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک, اچھا برتاؤ, یعنی کل ملا کر جو ہے آپ کا برتاؤ انسانوں کے ساتھ, بندوں کے ساتھ ایسا ہونا چاہیے کہ اس سے وہ محبت پیدا ہو اور دوریاں نہ پیدا ہوں, غصے کے تقاضے پہ عمل نہ کریں, ایک دوسرے کا خیال رکھیں, ایک دوسرے کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں, اور یہی دینداری کا اصل تقاضا ہے. یقین رکھیں عبادتیں صرف کر لینے سے دینداری مکمل کبھی نہیں ہو سکتی, جب تک کہ معاشرتی حقوق میں اللہ تعالیٰ کے احکام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا پہ عمل نہ کیا جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. یہ تو رات جو میں نے 10 حجابات بیان کیے تھے اللہ کے اور بندے کے درمیان, اس میں 8ویں نمبر پر آیا تھا جائز کاموں میں فضول خرچی, ناجائز کام میں تو تھوڑی خرچی بھی ناجائز ہے, یعنی کم خرچ بھی ناجائز ہے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں ہمارے پاس پیسہ ہے اور جو چیز میں خرچ کر رہے ہیں وہ جائز ہے, لہٰذا کیا حرج ہے. تو اچھی طرح سمجھ لیں, مباح کاموں میں, جائز کاموں میں فالتو خرچ کرنا, فالتو کا مطلب جو ضروری نہ ہو, بس یہ خلاصہ ہے, جو ضروری نہ ہو. یعنی مثال کے طور پر ایک آدمی مالدار ہے, اب اس نے, اس کے گھر والوں نے روزانہ یہ معمول بنا لیا کہ بھائی شام کا جو کھانا ہے وہ ہوٹل میں کھائیں گے, ڈنر جو ہے روزانہ ہوٹل میں ہوگا. ہوتا ہے ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کا ڈنر جو ہے ہوٹل میں ہو رہا ہے, بلکہ جی اب یہ کہیں گے معراج میاں کہ میرے خلاف تقریر ہو رہی, ہوٹل والوں کے خلاف ہو رہی. نہیں, انشاءاللہ ہوٹل آپ کا چلے گا, صحیح چلے گا, جب صحیح لوگ آئیں گے تو اور زیادہ برکت ہوگی. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں, بعض دفعہ ایسا ہوا کہ میں کہیں کسی سفر سے لوٹ رہا ہوں اور یہ جو چائے کی دکان ہے مودی پورم سے آگے, عام طور سے گاڑی کے ڈرائیور وہاں روک لیتے ہیں چائے کے لیے رات وات میں, تو رات کے ہر حصے میں گزرنا ہو جاتا ہے. ابھی کی بھی بات ہے, میں کہیں سے آیا تھا, 4 بجے ہم چائے کی دکان پر تھے, صبح کے 4 بجے, یعنی فجر کی اذان سے 1.5 گھنٹہ پہلے. تو ایک گاڑی میں سے کئی جوان اترے اور جلدی جلدی ان سب نے مجھ سے مسافہ کیا. میرٹھ کے تھے وہ, میرٹھ کے لڑکے تھے, مجھے پہچانتے ہوں گے یا دیکھتے ہوں گے, لہٰذا انہوں نے محبت سے, عقیدت سے مسافہ کیا, دعا کے لیے کہا. اور کہیں کے لیے گئے تھے وہ؟ چائے پینے کے لیے. ایسی رات کو ایک مرتبہ 2 بجے یا 1.5 بجے میں رکا تو ایسے ہی ہوا, ایک گاڑی میں سے کئی لڑکے اترے نوجوان اور ان سب نے اسی طرح مسافہ کیا, وہ بھی میرٹھ کے تھے. میرٹھ والوں سے ہمیں بھی محبت ہے اور میرٹھ والوں کو ہم سے محبت ہے, لیکن یہ محبت رات کے 2 بجے جو ظاہر ہو رہی ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ فضول کام ہے, رات کو بھی خراب کر رہے ہیں, پیسے کو بھی ضائع کر رہے ہیں, اور یہ تو چائے میں کر رہے ہیں. یہ تو نوجوان ہیں بیچارے, چائے پینے پی کر ہی خوش ہو گئے, لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو ہزاروں ہزار روپیہ بے ضرورت فالتو خرچ کرتے ہیں. تو اس کو ختم کیجئے. آپ کے پاس پیسہ ہے آپ غریبوں کو دے دیجئے, نہیں جی چاہتا غریبوں کو دینے کو جمع کر لیجئے. صحیح کہہ رہا ہوں میں؟ جو واجب خرچ ہے, یعنی جو واجب ہے دینا, جیسے زکوٰۃ ہے, زکوٰۃ دینے کے بعد جتنا زیادہ خرچ کر سکیں آپ کا فائدہ ہے, لیکن اگر آپ کی ہمت نہیں ہے, بڑی بڑی محنت سے پیسہ کمایا ہے تو ٹھیک ہے جمع کر لو, فالتو کیوں خرچ کرتے ہو؟ وہ جمع کیا ہوا آپ کے کام آئے گا, آپ کے بچوں کے کام آئے گا, اور ہو سکتا ہے کسی غریب کو کبھی ضرورت پڑے تو اس کے کام آئے. فضول خرچ مت کرو, اس کو جو پیسہ ہو اس کو احتیاط سے رکھو, کام میں لگاؤ. فضول خرچی کی تو بہت ساری قسمیں ہیں,
جیسے شادی بیاہ کی دعوتیں ہیں سب فضول خرچی میں آتی ہیں. آدمی دسیوں سال کماتا ہے اور ایک دن میں خرچ کر دیتا ہے. فضول کا مطلب کیا ہے؟ بے ضرورت, یعنی جس کے بغیر کام چل جائے. شادیوں نے تو ایسا بیڑا غرق کیا ہے مسلمانوں کا. اللہ کی پناہ. میں نے سنا ہے ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں شیخ عبد الفتاح ابو غدہ, وہ ہندوستان تشریف لاتے تھے کبھی کبھی, دیوبند بھی آتے تھے, لکھنؤ بھی جاتے تھے, ندوہ, حضرت مولانا علی میاں نور اللہ مرقدہ کے یہاں ٹھہرتے تھے. تو ایک مرتبہ وہ مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں آئے ہوئے تھے اور مہمان خانے میں بیٹھے تھے. وہاں ایک آدمی آیا اور وہ حضرت مولانا سے دعا کے لیے کہلنے لگا, اور جب اسے پتہ چلا کہ یہ عرب کے بزرگ ہیں, محدث ہیں, تو اس نے کہا کہ ان سے بھی میرے لیے دعا کرا دیجیے. تو اب شیخ نے متوجہ ہو کے پوچھا کہ کیا بات ہے, کیوں پریشان ہے یہ آدمی؟ تو ان کو بتایا گیا کہ اس کے لڑکیاں ہیں, ان کی شادی کے لیے پریشان ہیں. تو شیخ کہنے لگے کہ لڑکیاں ہیں تو یہ کیوں پریشان ہیں؟ تو ان کو بتایا گیا کہ یہاں کیا ہوتا ہے. بہت مشکل سے ان کی سمجھ میں آیا کہ لڑکی والا کیوں پریشان ہے, پریشان تو لڑکے والا ہوتا ہے. یعنی وہاں جو ہے جو صحیح طریقہ ہے وہ ہے کہ ساری ذمہ داری لڑکے والے کی ہے. اسے شادی سے پہلے بیوی کے لیے رہائش کا انتظام بھی کرنا ہوتا ہے, اور سارے سامان کا, جو ضرورت کی چیزیں ہیں وہ ساری لڑکے کو انتظام کرنی ہے, اور مہر کا انتظام بھی کرنا ہوتا ہے, اور مہر بھی اچھا ہوتا ہے. سارا خرچہ لڑکے والے کے ذمے آتا ہے, وہ پریشان ہوتا ہے کیسے کریں شادی, لڑکی والا مزے میں رہتا ہے. تو شیخ کی سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ لڑکی والا بھی پریشان ہو سکتا ہے. اور ہمارے ہاں کیا حال ہے آپ کو معلوم ہے؟ ہمارے ہاں یہ حال ہے کہ لڑکے کا باپ یہ کہتا ہے کہ میں تو جب چاہوں اپنے بیٹے کو بھنا لوں. جی یہ لفظ بولتے ہیں, یعنی اتنا گھٹیا لفظ ہے کہ میرا جی چاہتا ہے ایسے آدمی کے منہ پر جوتے ماروں. یہ ایسا گھٹیا میں لفظ, ایسی بات میں کہتا نہیں ہوں, مگر میں اس کی برائی کو ظاہر کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں. تم نے کیا سمجھا ہے اپنے بیٹے کو؟ وہ نوٹ ہے, وہ چیک ہے بینک کا جس کو بھنانا ہے تمہیں. وہ ذمہ دار انسان ہے جس کو نکاح کر کے اپنی ذمہ داری نبھانی ہے خود. اس لیے جتنے جوان, ایک بات یہ بھی آ گئی, جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں ذرا وہ سنبھل جائیں, وہ طے کر لیں کہ لڑکی والوں پر ظلم نہیں کرنا ہے. انشاءاللہ پکی بات. آپ کا انشاءاللہ کہنا آسان ہے, امی کو سمجھانا پڑے گا. ہاں یہ ذہن میں رکھو, اصل مسئلہ وہ ہے. اصل مسئلہ لڑکوں کا نہیں ہے. یہ مستورات بھی ہماری سن لیں, اچھی طرح سے سن لیں. بگاڑ رکھا ہے معاملہ انہوں نے. بیٹی کے لیے خود پریشان ہیں اور بہو کو پریشان کرتی ہیں. کوئی بات ہے بھلائی؟ اپنی بیٹی کے لیے سب کچھ چاہتی ہیں اور بہو سے وہی الٹا چاہتی ہیں. غلط بات ہے. بیٹا ارادہ بھی کر لیتا ہے تو ماں چین نہیں لینے دیتی, اور اگر وہ زبردستی لے آئے بغیر جہیز کے بیوی کو, تو کتنے سالوں تک وہ ساس پریشان کرتی ہے اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. یہ عورتوں کا ظلم ہے. ظلم جو بھی کرے وہ غلط ہے, بہت غلط بات ہے, اس کو بدلنے کی ضرورت ہے. تم اپنی بیٹی کے لیے کیا چاہتی ہو؟ تو دوسرے کی بیٹی کے لیے وہی طریقہ تمہارے پاس کیوں نہیں آتا؟ وہی میدان جنگ بنا لیتی ہیں. یہ میں نے جیسے کہا ساس کا جو عہدہ ہے وہ بڑا خطرناک ہے, واقعتاً یہی بات ہے. تو ماؤں کو سمجھاؤ, باپوں کو سمجھاؤ, لالچ نکالو ان کے ذہن سے, ان سے کہو کہ تمہیں جو چاہیے ہم کما کے دیں گے. مرد اپنی کمائی سے دے گا یا بیوی کی کمائی سے دے گا؟ گھٹیا بات ہے, خساست کی بات ہے. آدمی اپنی ذمہ داری آدمی خود اٹھائے. تو فضول خرچی کا یہ نمونہ ہے جو شادیوں میں ہم لوگ خرچ کرتے ہیں. اس سے بھی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے اچھے بندوں میں شامل کر لے, اچھا مسلمان بننے کی, اچھا انسان بننے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمارے اس جمع ہونے کو قبول فرمائے. آمین.